बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज यकम अक्टूबर और मंगल की शाम है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का मामला हो या आइनी तशरीह का मामला हो या फ्लोर क्रॉसिंग और हॉर्स ट्रेडिंग का मामला हो, तीनों जगहों पे इस वक्त हुकूमत की भरपूर सहूलतकारी नज़र आ रही है। लेकिन इसके बावजूद हुकूमत जो है वो पार्लियामेंट के अंदर 2/3 अक्सरियत हासिल करने में नाकाम दिखाई दे रही है। और तमाम तर कोशिशों के बावजूद काजी फैसल साहब की भी इसमें भरपूर कोशिशें शामिल हैं, और जो बेंच उन्होंने तश्कील दिया उसके अंदर इतनी कानूनी और सुप्रीम कोर्ट रूल्स की संगीन खिलाफ वर्जियाँ और कुछ गलतियाँ की हैं, जिसके नतीजे में ये फैसला जो भी हो, जिस सूरत में भी हो, ये ज़्यादा अरसा जो है कि ये सस्टेन नहीं कर सकेगा। बिल्कुल वैसे ही जैसे इससे पहले कई केसेस या फैसलों को काजी फैसल साहब की अदालत ने कलअदम करार दिया है, तो ये फैसला भी शायद ज़्यादा अरसा सस्टेनेबल नहीं रहेगा। और 2/3 अक्सरियत इसलिए भी नहीं मिल रही कि इसमें हुकूमत के साथ जो दो बड़े फरीक थे, 2/3 अक्सरियत को दिलवाने के लिए या आइनी तरमीम के अंदर दो बड़े फरीक जो हैं कि उन्होंने कदम खींच लिए हैं, वो पीछे हट गए हैं, जिसके नतीजे में ये कहा जा रहा है कि काजी फैसल साहब की तमाम तर कोशिशें और ये लार्जर बेंच की तश्कील, रूल्स को पीछे डालकर, कवानीन को पीछे रखकर जो है कि ये बेंच तश्कील तो दे दिया गया, लेकिन 2/3 अक्सरियत मिलती हुई दिखाई नहीं दे रही और आइनी तरमीम शायद नहीं हो सकेंगी। ये वो सारे मामला है जिसके ऊपर हम बात करेंगे। जहाँ तक मामला जो है काजी फैसल साहब की इस बेंच की तश्कील का मामला है, तो इसमें आज भी ये बेंच बनाया गया, 5 रुकनी बेंच, और इसमें चीफ जस्टिस काजी फैसल साहब खुद शामिल हैं, जस्टिस अमीनुद्दीन साहब जो सीनियरिटी में 5वें नंबर पर हैं, और उनके बाद जस्टिस जमाल मंदोखेल सीनियरिटी में 6ठे नंबर पर हैं, और उसके बाद नईम अख्तर अफगान साहब को शामिल किया गया जो सीनियरिटी में 14वें नंबर पर हैं, और फिर जस्टिस मियां मजहर आलम खेल साहब जो एडहॉक जज हैं और इस वक्त सीनियरिटी में सबसे आखिरी नंबर जो 19वां नंबर है, उस नंबर पे ये मौजूद है। तो ये बेंच की तश्कील हुई है, और इसमें बेंच बनते ही बड़े दिलचस्प और बड़े फिक्र अंगेज किस्म के तबसरे जो हैं वो सोशल मीडिया और मीडिया के ऊपर आपको नज़र आ रहे होंगे। लेकिन हम इसमें किसी भी शख्सियत को डिस्कस किए बगैर सिर्फ कुछ कानूनी आइनी नुकात हैं जो जस्टिस मंसूर ने और जस्टिस मुनीब ने उठाए थे अपने खतूत के अंदर। ये वो कानूनी नुकात हैं जिनकी बुनियाद बना दी गई है कि इस 5 रुकनी लार्जर बेंच के किसी भी फैसले में या आइन की तशरीह या नज़रसानी के हवाले से जो भी ये फैसला करता है, उस फैसले को जब भी चैलेंज किया जाएगा तो उसमें इस बेंच की तश्कील सबसे बड़ा अहम मसला होगा। और क्योंकि जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट और सदारती हुक्मनामे के तहत जो कमेटी थी और उस कमेटी की तश्कील मुकम्मल नहीं हुई और वो कमेटी मुकम्मल बैठी नहीं, और उसके फैसले फिर कैसे होंगे, पहला एक नुकता ये होगा। और दूसरा, जो 4 रुकनी गुज़श्ता रोज़ बेंच ने फैसला जारी किया, ये किसी भी तौर पाकिस्तान की किसी भी अदालती नज़ीर में ऐसी कोई मिसाल नहीं मिलती कि जिस अंदाज के अंदर ये 4 रुकनी बेंच का और उसके अंदर एक 5वें जज का नाम लिख के और दस्तखत का खाना खाली छोड़ दिया गया, और ये कहा गया कि ऑर्डर मुनीब अख्तर साहब के सामने रखें और कहें जी कि इस ऑर्डर के तहत आप आएँ, अदरवाइज जो है नया बेंच बनाएंगे। तो गुज़श्ता रोज़ का जो ऑर्डर था वो ऑर्डर किसी तौर के ऊपर है ही नहीं है। तो ये वो बुनियादी कानूनी नुकात हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर ये सारी की सारी जो कार्रवाई आज हो रही है या कल होगी या परसों होगी, जब तक ये मुकम्मल होता है, फैसला होता है, इसकी कोई बुनियाद ही नहीं है कानूनी, और ये सेट असाइड किसी वक्त भी हो जाएगा जब इसको चैलेंज किया जाएगा। तो ये मामला तो एक तरफ हो गया। दूसरा मामला जो है, 2 फरीक पीछे हट गए और 2/3 अक्सरियत जो है शायद काजी साहब के इस फैसले के बावजूद कि ये हॉर्स ट्रेडिंग, फ्लोर क्रॉसिंग को इजाज़त दे दें, और उसके बावजूद जो है कि ये मामला जो है 2/3 मिलती हुई नहीं दिखाई दे रही। ये बड़ा एक अहम नुकता है। और इसमें भी अभी जो आज सवालात भी उठाए गए काजी फैसल साहब की जानिब से, और मुख्तलिफ मगरबी ममालिक और बरतानिया, अमरीका और दीगर ममालिक के भी रेफरेंस मांगे जा रहे हैं। लेकिन इसके अंदर 2 चीज़ें बड़ी अहम है, अगर ये दे भी देते हैं। देखें, ये COD के तहत जो है, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के तहत ये आर्टिकल ये डाला गया था कि जी फ्लोर क्रॉसिंग पर पाबंदी होनी चाहिए, क्योंकि हमेशा स्टैब्लिशमेंट और फौजी स्टैब्लिशमेंट जो है कि वो हॉर्स ट्रेडिंग करती है, और अपने मतलब के लिए जब भी हुकूमतों को गिराना हो, जमहूरियत को अदम इस्तेहकाम का शिकार करना हो, तो वो अपने जो मोहरे उन्होंने फिट किए होते हैं मुख्तलिफ सियासी जमातों को, उनको कहते हैं जी पीछे हट जाएं और दूसरी पार्टी को वोट दे दें, और ये सारा सिलसिला होता था जो फॉरवर्ड ब्लॉक बनते थे, इसके खात्मे के लिए ही शामिल की गई थी। लेकिन बदकिस्मती से ये इसके बावजूद हॉर्स ट्रेडिंग की गई अप्रैल 2022 में, और सिंध हाउस के अंदर जो है कि जिस तरह से लोगों को रखा गया था, तो उसकी जब तशरीह की गई तो ये कहा गया जी कि ये नहीं हो सकता कि अगर कोई चोर चोरी करे और माले मसरूका, आप चोर को पकड़ लें, चोर को सजा दे दें,
اور اس سے مال مسروقہ جو برآمد ہو رہا ہو وہ اس کے اصل مالکوں کو نہ دیا جائے. تو مال مسروقہ اگر اصل مالکوں کو نہ دیا جائے, صرف چور کو سزا دی جائے, تو یہ ادھورا انصاف ہوتا ہے. تو اس لیے جو مینڈیٹ عوام نے دیا وہ ایک پارٹی کو دیا. آج قاضی صاحب یہ سوال اٹھا رہے تھے کہ جناب یہ تو پھر تو اگر ووٹ ہی شمار نہیں کریں گے تو پھر تو کبھی عدم اعتماد نہیں ہو سکتی. برطانیہ میں اپنے ہی وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد ہوئی اور ان کو گھر جانا پڑا. بالکل جانا پڑا. آئین پاکستان یہ کہتا ہے کہ پارلیمانی پارٹی فیصلہ کرے گی قائد ایوان کون ہوگا, اور پارلیمانی لیڈر فیصلہ کرے گا کہ ووٹ کس کو دینا ہے. اگر پارلیمانی پارٹی کے اندر اکثریت یہ فیصلہ کرتی ہے کہ ہم نے اپنا قائد ایوان تبدیل کرنا ہے, اور پارلیمانی لیڈر اس کی انسٹرکشن دے دیتا ہے کہ ٹھیک ہے اکثریت کا فیصلہ یہ ہے, اب ہمیں جو ہے کہ پرسن اے نہیں پرسن بی بنانا ہے, تو تمام لوگ پابند ہوں گے کہ اپنی پارٹی کے اندر بھی تبدیلی لا سکتے ہیں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا مینڈیٹ پیپلز پارٹی کا ہو, مینڈیٹ نون لیگ کا ہو, مینڈیٹ پی ٹی آئی کا ہو, لیکن ارکان جو ہے کہ وہ اپنے قائد ایوان کی بجائے جو ہے یا مخالفین کے قائد ایوان کے لیے ووٹ ڈال دیں, تو اس میں جو ہے کہ پھر یہ اپنے مینڈیٹ سے انحراف ہوگا. عوام کی جو امانت ہے اس کے اندر خیانت اور بددیانتی ہوگی. یہ وہ اسپرٹ ہے جس کے تحت جو ہے یہ آرٹیکل شامل کیا گیا تھا چارٹر آف ڈیموکریسی کے ذریعے. لیکن اب اس کو بدلنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور بنیادی مسئلہ جی نہیں جی رائے شماری اور ضمیر کی آواز اور طرح طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں, لیکن اصل اسپرٹ کو نہیں سمجھا جا رہا. اس میں ابھی جو ہم نے گزشتہ ویلاگ میں بھی بات کہی تھی کہ نون لیگ کے اپنے کچھ لوگ جو ہے کہ ان ساری آئینی ترامیم کو غیر آئینی تصور کرتے ہیں, اور ان کا یہ خیال ہے کہ اگر یہ ترامیم منظور ہوتی ہیں تو پاکستان میں ایک جو کانسٹیٹیوشنل جو ہے کہ اٹیک ہوگا, یہ آئین کو مسخ کرنے کے مترادف ہوگا, اور پھر عدلیہ خاص طور پہ ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ کو زیر عتاب لانا یا کنٹرول کرنا, اور اس کی جو آزادی ہے انصاف کے بنیادی تقاضوں کے لیے آزاد عدلیہ کا, غیر جانبدار عدلیہ کا اور ہونا ضروری ہے, وہ ختم ہو جائے گی. تو اس لیے نون لیگ کے اپنے کچھ لوگ جو ہیں کہ وہ اس میں ووٹ نہیں کریں گے. تیسرا معاملہ جو ہے کہ وہ نون لیگ اس لیے بھی ابھی آپ کو متحرک نظر نہیں آئے گی. ہم نے پہلے بھی ایک ویلاگ میں آپ کو یہ بات کی تھی کہ نون لیگ کے ساتھ ابھی ایک جو ہاتھ ہوا ہے, یہ ساری کی ساری جو ترامیم ہے یہ نہ نون لیگ کی نہ پیپلز پارٹی کی خواہش ہے, یہ اسٹیبلشمنٹ کی خواہش ہے. اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے خاص طور کے پر لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان ججز کو جنہوں نے خطوط لکھے کہ ایجنسیز اور اسٹیبلشمنٹ اور ایگزیکٹو جو ہے مداخلت کر رہی ہے, ان کو سبق سکھانا چاہتے ہیں, اور سپریم کورٹ کے اندر بھی آزاد ججوں کو سبق سکھانا چاہتے ہیں. تو اس لیے یہ سارا کا سارا جو ڈرافٹ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی ایما پر تیار ہوا. نون لیگ کو یہ کہا گیا, اور اس میں سب سے زیادہ ایکٹیو ہے محسن نقوی صاحب تھے. آپ کو معلوم ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی ملاقاتیں ابتدائی انہوں نے کی, پھر وزیر قانون بھی گئے, نون لیگ کے لوگ گئے, پیپلز پارٹی کے لوگ گئے, اور یہ نون لیگ کو یقین دہانی کرائی گئی تھی کہ فضل الرحمان صاحب حمایت کریں گے. تو اس لیے وہ تیار ہو گئے, اور یہ سارا کا سارا ڈرافٹ اور اجلاس بھی بلا لیا گیا. رات 12 بجے تک اجلاس ہوئے, لیکن فضل الرحمان صاحب نہیں مانے. تو نون لیگ اس پہ بڑی ناراض ہوئی, اور اس نے کہا جی کہ ہمیں آپ نے یہ یقین دہانی کرائی کہ فضل الرحمان صاحب تیار ہیں, لیکن فضل الرحمان صاحب تیار نہیں تھے, اور ہمیں بڑی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا کہ ساری تیاری کر کے وہ ناتی توتی رہ گئی, تو منہ تے مکھی بہ گئی. تو ہمارے ساتھ تو وہ حال ہوا, میاں صاحب بھی لاہور سے اسلام آباد آ گئے, لیکن ان کو شرمندگی کے ساتھ واپس جانا پڑا. تو اس لیے ابھی نون لیگ آپ کو ایکٹیو نظر نہیں آ رہی ہے. پیپلز پارٹی ابھی ایکٹیو ہے, اور وہ چارٹر آف ڈیموکریسی اور وفاقی کانسٹیٹیوشنل عدالت کے نام کے اوپر جو ہے کہ وہ بلاول بھٹو صاحب مختلف بارز کے اندر جا رہے ہیں, باتیں کر رہے ہیں, تقریریں کر رہے ہیں. لیکن یہ اصل جن کا ایجنڈا ہے, ابھی محسن نقوی صاحب دوبارہ فضل الرحمان صاحب کے پاس آنا شروع ہو گئے ہیں, کیونکہ ابھی بھی نمبر پورے نہیں ہیں. یہ فلور کراسنگ کی اجازت دے بھی دیں تو وہ پی ٹی آئی کے جو ارکان قومی اسمبلی ہیں ان کو جو ہے محفوظ جگہ پہ پہنچا دیا گیا. کچھ لوگ آپ کو اسلام آباد میں نظر آئیں گے, لیکن وہ لوگ ہیں جن کو کسی طور کے اوپر بھی توڑا نہیں جا سکتا, اور جن کو توڑا جا سکتا ہے ان کو محفوظ مقامات پہ پہنچایا گیا ہے. اس لیے ابھی حکومت کو یہ پتا ہے کہ یہ گنتی پوری نہیں ہو رہی, اور وہ فضل الرحمان صاحب کے پاس جا رہے ہیں. اور انہوں نے ایک رحیم یار خان کا پیپلز پارٹی کا آیا تھا, ایک اس پہ ان کو ریزرو سیٹ خاتون کو دے دی تھی. اب ایک کرم میں ایک نشست جو ہے کہ وہاں سے ری کاؤنٹنگ کی کہانی ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہاں سے لے لی جائے, اور اگر فضل الرحمان صاحب مل جاتے ہیں تو پھر ایک دو بندے کوئی اگر ہم مینیج کر لیں پی ٹی آئی کے, تو پھر شاید معاملہ ہو جائے گا. لیکن اس وقت حکومت کے پیپرز کے اندر, پیپلز پارٹی نون لیگ کے پیپرز کے اندر نمبر ابھی بھی پورا نہیں ہے, اور فضل الرحمان صاحب کی منت ترلے دوبارہ کرنے شروع کر دیے گئے ہیں تاکہ ان کو کسی طور کے اوپر جو ہے کہ وہ تیار کیا جا سکے. لیکن بات بنتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی. دو فریق جو پیچھے ہٹے ہیں, ایک پاکستان مسلم لیگ نون پیچھے ہٹ چکی ہے, وہ کہہ رہی ہے جی آپ سارا کچھ کریں, نمبر پورا کریں, سب کچھ کریں, جب سب کچھ ہو جائے تو ہمارے ووٹوں کی جب ضرورت ہوگی ہم دے دیں گے. دوسرا فریق جو ہے نیشنل اسمبلی سیکریٹریٹ میں, آپ کو یاد ہوگا کہ خصوصی کمیٹی بنائی گئی تھی, اور خصوصی کمیٹی تھی پارلیمان کے تقدس کے لیے, کہ انہوں نے رات کے تاریکی میں پارلیمان کے اندر گھس کر ارکان کو گرفتار کیا گیا تھا, اس مسئلے پہ یہ کمیٹی بنی تھی. لیکن پھر اسی کمیٹی کے اندر آئینی پیکیج کے اوپر بات ہونا شروع ہو گئی.
اب اس کمیٹی کی خبریں چل رہی تھی کہ دوبارہ اجلاس بلا لیا گیا ہے. آج نیشنل اسمبلی سیکریٹریٹ کی جانب سے بیان جاری کیا گیا جی کوئی اجلاس نہیں بلائے گا سیکرٹری نیشنل اسمبلی کی جانب سے, اور جب اجلاس بلایا جائے گا تو وہ قاعدہ نوٹیفیکیشن اناؤنسمنٹ کی جائے گی. اس کا یہ مطلب ہے کہ نیشنل اسمبلی سیکریٹریٹ اور نون لیگ نے قدم پیچھے کھینچ لیے, کیونکہ نمبر ابھی تک پورا نہیں ہے. تمام تر کوششوں کے باوجود ابھی وہ نمبر پورا نہیں ہے جس کے لیے آئینی ترامیم پیش کی جا سکتی ہیں. اس لیے اب ٹاسک جو ہے محسن نقوی صاحب اور پیپلز پارٹی کو دیا گیا, آپ بندے پورے کریں. بندے پورے ہوں گے تو خصوصی کمیٹی کا اجلاس بھی آ جائے گا اور نیشنل اسمبلی سینٹ کے اجلاس بھی بلائے جائیں گے, اور نون لیگ اپنے ووٹ دینے کے لیے بھی تیار ہوگی. تو گیم اس وقت یہ بن چکی ہے, تو اب دیکھتے ہیں آگے کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. آپ کو آگاہ کرتے رہیں کہ آج تک اتنا ہی. خالد جبیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.